जन्नत के पत्ते बाब नंबर 8। 6 जून को जब तक इसराइल ने सारे कैदी रिहा कर दिए तब तक सबांजी और इस्तंबुल में गम गुस्से की फिजा छाई रही। कैदियों की रिहाई के लिए मुजाहिरे, तैयब एर्दोगान के सख्त बयानात और फ़लस्तीनी स्टूडेंट्स का तनाव और भी बहुत कुछ हुआ जो हमारी कहानी के दायरे कार से बाहर है। बहरहाल मावे मरमरा और फ्रीडम फ्लोटेला की परेशानी ख़त्म हुई तो सब एग्ज़ाम्स की तरफ मुतवज्जो हुए। वो इम्तिहान भी उसी लंबे स्कर्ट, फुल स्लीव ब्लाउजर और स्कार्फ से किए गए नकाब में देती गई और अब इसे अपने चेहरे की आदत होती जा रही थी। कंधे पे बैग लटकाए और सीने से फाइल लगाकर बाजू लपेटे वो सर उठाकर बहुत एतमाद से जब सबांजी की राहदारी में चलती तो उसे टॉली और उसके दोस्तों की आवाज़ों की परवाह न होती। टॉली अभी भी उसे इस्तेहज़ाई अंदाज में अरब बाजी कहती थी। अरब बाजी ये उर्दू वाला बाजी ही था कि तुर्कों का सी जीम की आवाज़ से पढ़ा जाता था। अलबत्ता टॉली और फ़लस्तीनी लड़कों के दरमियान फ्रीडम फ्लोटेला की खींची गई लकीर हनूज़ कायम थी, गो कि डीजे अपनी दिल्ली ख्वाहिश की तकमील देखने के लिए जिंदा नहीं थी। 9 जून को इम्तिहान ख़त्म हुए तो अलविदाई दावतों का आगाज़ हो गया। 50 ममालिक के एक्सचेंज स्टूडेंट्स में से कुछ आखिरी महीने में दूसरे ममालिक जा रहे थे, जबकि कुछ तुर्की में ही रह रहे थे। वो आयशे के पास बेवकदा जाना चाहती थी, मगर वहाँ अब्दुर्रहमान था और अभी काफ़ी तो उसे याद होगी। वो बदला भी लेगा, मगर उसे परवाह नहीं थी। बस चंद दिन है, फिर वो पाकिस्तान चली जाएगी, तो न वहाँ अब्दुर्रहमान होगा, न आवाज़ कसने वाली टाली। वहाँ उसके हिजाब की इज्जत होगी। पहली दफ़ा उसे तैयब फ़रक़ान के नज़रियात बुरे नहीं लगे थे। वो ठीक ही इरम पे रोक टोक करते थे। अब्बा और ताया कितने खुश होंगे उसके हिजाब पे, मगर नहीं, उसे उनकी खुशी से फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। वो किसी की सताइश के लिए तो ये सब नहीं कर रही। सताइश के लिए अगर कोई हिजाब ले ले तो जल्द ही छोड़ दे, क्योंकि ये वो काम है जिसमें रिया हो ही नहीं सकती। आयशे ने उसकी बात पे हंस कर कहा था। वो इतने दिनों बाद आज बेवकदा आई थी और अब वो तीनों साहिल के किनारे एक ओपन एयर कैफे में बैठी थी। इससे कबल वो इन दोनों बहनों के साथ हलीमा आंटी की तरफ भी हो आई थी। आंटी उस्मान अंकल और सफ़ीर के साथ कहीं निकल रही थी, बस दरवाजे पे ही खड़े खड़े सलाम दुआ हो सकी। उस्मान अंकल वैसे ही थे, भारी भरकम और खुश मिजाज। डीजे का अफसोस करने लगे तो आदतन बोलते ही चले गए और बहारे गुल बुरे बुरे मुंह बनाकर सुनी गई। एक वही थी जो अपने तासुरात नहीं छुपाया करती थी। सफ़ीर से अलबत्ता बहारे और आयशे दोनों बोर नहीं होती थीं। वो अक्सर उसका जिक्र करती थी और अब हया की सफ़ीर से सरसरी सी मुलाकात भी हो गई थी। वो 23-24 बरस का खुश मिजाज सा लड़का, जैसे कि यूरोप में मुकीम पाकिस्तान लड़के होते हैं। उसकी शादी उसकी वालिदैन पाकिस्तान में ज़बरदस्ती करने के ख़्वाहां थे और ये किस्सा बहारें इतनी दफ़ा दोहरा चुकी थी कि वो हया के लिए अहमियत खो चुका था। वो दोनों बाप बेटा होटल ग्रैंड में काम करते थे और इस 10 मिनट की मुलाकात में भी चंद एक बार सफ़ीर के लबों से अब्दुर्रहमान भाई ज़रूर निकला था। वही सताइश, फ़ख्र से नाम लेने का अंदाज जो उन दोनों बहनों का भी खासा था। पता नहीं इन सबको अब्दुर्रहमान में क्या नजर आता था। जानने से कबल उसने एक दफ़ा सोचा कि उस्मान शबीर से पूछ ले कि जहाज़ में उन्होंने अगली नशस्त पे बैठी तुर्क औरत को क्या कहा था कि वो खफगी से वापस मुड़ गई थी, मगर फिर उसने जाने दिया। बाज़ बातें अधूरी ही रहीं तो बेहतर होता है। और याकारी की एक पहचान होती है हया, आयशे कह रही थी। बाज़ दफ़ा बंदे को खुद भी इल्म नहीं होता कि वो दिखावा कर रहा है, मगर ऐसे काम की पहचान ये होती है कि अल्लाह इस पे कभी साबित कदमी नहीं अता नहीं करता। साहिल के किनारे पे सयाहों का खासा रश था। बेवकदा इस्तंबुल वालों का मरी था। मौसम गर्मा शुरू होते ही सयाहों का रश लग जाता था। भूरे सुरमई परों वाले समंदरी बगले भी साहिल की पट्टी के साथ उड़ रहे थे। बहारे के हाथ में रोटी थी और वो उसके टुकड़े टुकड़े करके बगलों की तरफ उछाल रही थी। एक टुकड़ा भी जमीन पे ना गिरता, बगले फिजा में ही उसे चोंच में दबा लेते। साबित कदमी वाकई मुश्किल होती है आयशे। मेरी साथी स्टूडेंट्स अक्सर मुझ पे आवाज़ कस कर पूछती हैं कि मैंने इस बड़े से स्कार्फ के अंदर क्या छुपा रखा है। तुम आगे से कहा करो खुदकुश बम छुपा रखा है। बहारे ने उसकी तरफ गर्दन झुकाकर राजदारी से कहा था, मगर उसकी बहन ने सुन लिया। बुरी बात बहारे, आयशे ने खफगी से उसे देखा। जब अच्छी लड़कियां कोई फजूल बात सुनती हैं तो इसे बहुत बावकार तरीके से नजरअंदाज कर देती हैं। बहारे ने इतनी ही खफगी से सर झटका और रोटी के टुकड़े तोड़ने लगी।
خیر ہے بہارے، بس جولائی میں واپس چلی جاؤں گی اور وہاں نہ ترک حکومت کی سختی ہوگی نہ اسرائیلی تانے، میں ادھر پوری آزادی کے ساتھ حجاب لے سکوں گی۔ ضرور، مگر خندق کی جنگ میں ایک بنو قریظہ مل ہی جاتا ہے حیا۔ مطلب؟ اس نے ناسمجھی سے ابرو اٹھائی۔ جواباً عائشہ اپنے خاص انداز میں مسکرائی، جیسے اس کے پاس دکھانے کے لیے کوئی خاص جواہر ہو۔ تم نے کبھی سوچا ہے حیا کہ آیت حجاب سورہ احزاب میں ہی کیوں آئی ہے؟ اس نے جواب دینے کے بجائے ایک نیا سوال کیا۔ اس نے ذہن پہ زور دیا، پھر نفی میں سر ہلا دیا۔ شاید اس لیے کہ یہ حکم غزوہ احزاب کے قریب ہی اترا تھا۔ یہ تو سب کو نظر آتا ہے حیا، میں تمہیں وہ سمجھاؤں جو سب کو نظر نہیں آتا۔ یقین کرو یہ گتھی تمہارے پزل بکس کے پہیلیوں سے زیادہ دلچسپ ثابت ہوگی۔ حیا لاشعوری طور پر کرسی پہ آگے آگے بیٹھی۔ بہارے برے برے منہ بناتی روٹی کے ٹکڑے اچھال رہی تھی۔ وہ بول نہیں سکتی تھی کہ عائشہ سن لیتی اور سب کے سامنے وہ ہمیشہ عائشہ کی وفادار رہتی تھی، لیکن اس نے ایک قدیم لوک کہانی میں پڑھا تھا کہ مرمرا کے بگلے ان کہی باتیں بھی سن لیتے ہیں۔ سو اس نے دل ہی دل میں ان پھڑپھڑاتے بگلوں کو مخاطب کیا تھا۔ عبد الرحمن ٹھیک کہتا ہے، میری بہن کو لیکچر دینے کے علاوہ کچھ نہیں آتا۔ کیا تم نے سنا میں نے کیا کہا؟ اللہ چاہتا تو کسی اور سورہ میں یہ حکم نازل کر دیتا، یا اس سورہ احزاب کا نام کچھ اور رکھ دیتا، مگر یہی نام کیوں؟ ایک چھوٹے بگلے نے فضا میں ہی بہارے کا پھینکا ٹکڑا اچکا اور پھر پھر پٹپڑاتے ہوئے اڑ گیا۔ بہارے نے گردن اٹھا کر اسے اوپر اٹھتے دیکھا۔ کیا اس نے سنا تھا جو وہ اس سے کہہ رہی تھی؟ تمہیں پتہ ہے احزاب کہتے ہیں گروہوں کو، اور غزوہ احزاب دراصل غزوہ خندق کا دوسرا نام ہے۔ مجھے معلوم ہے کہ تم یہ سارا واقعہ جانتی ہو کہ کس طرح مسلمانوں میں خندق کھود دی، مگر پھر بھی میں تمہیں یہ دوبارہ سنانا چاہتی ہوں۔ میری بہن حیا کو بور کر رہی ہے۔ اگر عبد الرحمن ادھر ہوتا تو یہی کہتا، کیا تم نے اب سنا؟ مگر بگلے بس روٹی چونچوں میں دبا کر اٹھ جاتے۔ تمہیں پتہ ہے مدینہ منورہ میں یہود کے ساتھ مومنین کا معاہدہ تھا کہ مدینہ پر حملہ ہوا تو مل کر دفاع کریں گے، مگر یہود تو پھر یہی یہود ہوتے ہیں۔ بنو قریظہ یہود کے گروہ نے اہل مکہ سمیت کئی گروہوں کو جا جا کر اکسایا کہ مدینہ پہ حملہ کر دے، وہ ان کے ساتھ ہیں۔ یوں جب سارے گروہوں نے لشکر کی صورت مدینہ کے باہر پڑاؤ ڈال دیا تو بنو قریظہ آپ کا اعتماد توڑ کر گروہوں کے ساتھ جا ملا۔ عائشہ سانس لینے کو رکی۔ بہارے بگلوں کو بھول کر روٹی توڑنا چھوڑ کر عائشہ کو دیکھ رہی تھی۔ تب مسلمانوں میں اپنے دشمن کے گروہوں کے درمیان ایک بہت لمبی بہت گہری خندق کھود دی۔ سردی اور بھوک کی تکلیف واحد تکلیف نہیں تھی، اصل اذیت کسی حلیف کے دھوکہ دینے کی ہوتی ہے۔ باہر والے تو دشمن ہوتے ہیں، مگر جب کوئی اپنا بیچ جنگ میں چھوڑ کر چلا جائے تو وہ بہت تکلیف دہ ہوتا ہے۔ اس لیے جب یہ گروہ محاصرے سے تنگ آ کر ایک عرصے بعد واپس چلے گئے اور بنو قریظہ خوف کے مارے اپنے قلعوں میں چھپ گئے تو ان کو سزا یہ ملی کہ بنو قریظہ کے ایک ایک مرد کو چن چن کر مارا گیا کہ یہ اللہ کا حکم تھا۔ جانتی ہو میں نے تمہیں اتنی لمبی کہانی کیوں سنائی؟ کیوں؟ حیا کے بجائے بہارے کے لبوں سے پھسلا۔ وہ اب ساری خفگی بھلائے عائشہ کی طرف پوری گھومی بیٹھی تھی۔ کیونکہ حجاب پہننا جنگ خندق کو دعوت دینا ہے۔ گروہوں کی جنگ میں حجابی لڑکی کو دل پہ پتھر باندھ کر اپنے گرد خندق کھودنی پڑتی ہے، اتنی گہری کہ کوئی پاٹنے کی جرات نہ کر سکے، اور پھر اسے اس خندق کے پار محصور رہنا پڑتا ہے۔ اس جنگ میں اصل دشمن اہل مکہ نہیں ہوتے، بلکہ اصل تکلیف بنو قریظہ سے ملتی ہے۔ یہ جنگ ہوتی ہی بنو قریظہ سے ہے، اور خندق کی جنگ کبھی بھی بنو قریظہ کے بغیر وجود میں نہیں آتی۔ عائشہ خاموش ہوئی تو کوئی سحر سا ٹوٹا۔ حیا نے سمجھ کر سر ہلایا۔ قرآن کی پہیلی زیادہ دلچسپ ہوتی ہے، تم صحیح کہہ رہی ہو، مگر شکر ہے میری فیملی حجاب کی بہت بڑی حامی ہے۔ میرا ان سے ساری زندگی نقطہ اختلاف ہی یہ رہا۔ ہو سکتا ہے تمہاری اس جنگ میں کوئی بنو قریظہ نہ ہو، اللہ کرے ایسا ہی ہو۔ عائشہ نے مسکرا کر دعا دی تھی۔ مگر عائشہ، بہارے کچھ کہتے کہتے الجھ کر رک گئی۔ ان دونوں نے سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھا۔ وہ قدر مبہم سے تاثرات کے ساتھ کیا سوچ رہی تھی۔ کیا ہوا بہارے؟ کچھ نہیں، بہارے سنبھل کر مسکرائی۔ اسے حیا کے سامنے عائشہ کا ہمیشہ وفادار رہنا تھا، لیکن بعد میں تنہائی میں وہ اسے بتائے گی کہ اس نے ابھی پوری پہیلی حل نہیں کی۔ وہ احزاب کے پزل میں کچھ مس کر گئی تھی، وہ اصل نتیجہ نہیں جان سکی تھی، اور وہ تو کتنے سامنے کی بات تھی۔
بہارے نے ذرا سا غور کیا تو اس کی سمجھ میں آ گیا۔ اس نے دل ہی دل میں وہ بات بگلوں سے دہرائی، کیا تم نے اب سنا؟ کیا تم نے سنا؟ قریب ہی ساحل پہ پھدکتے بگلے نے ریت میں کچھ ڈھونڈنے کے لیے گردن جھکائی تھی۔ کیا یہ اس بات کا اشارہ تھا؟ بہارے گل سمجھ نہیں سکی۔